गुलामाना जिंदगी से निकलकर शायर जिस दुनिया में रहना चाहते हैं, उसका खाका, उसका बयान शायर ने अपनी शायराना सलाहियतों, अपनी अदबी काविशों का सहारा लेकर पेश किया है। शायर ने महकात और तख़य्युल की आला व ऊंची मिसाल कायम की है। एक ऐसा मंजर जिसकी तस्वीर आंखों के सामने आ जाती है और एक दिल फरेब और खूबसूरत मंजर दिखाई देते हैं। बहते हुए पानी का आबशार, और इसके साथ साथ वो परिंदों का, वो चिड़ियों का चहचहाना, और चारों तरफ से खूबसूरत पहाड़, खूबसूरत नदियाँ, और उनमें बहता हुआ साफ और शफाफ पानी। तो मेरे प्यारे बच्चों, एक खूबसूरत मंजर और एक ऐसी जगह की तामीर, ख़यालाती तामीर, जहाँ पर इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारने को तरजीह देगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, शायर ने यानी अल्लामा इक़बाल ने जो लफ्ज़ी तस्वीर खींची है, इसका खाका निहायत ही खूबसूरत और दिल फरेब है। शायर दामानी कोह में एक छोटा सा झूंपड़ा बनाना चाहते हैं, जहाँ खामोशी हो, चारों तरफ कुदरत के नज़ारों का जलवा आम हो, जिनकी अक्कासी शायर ने कुछ इस तरह से की है। लज्जत सरूर की हो चिड़ियों की चहचहे में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो, आगोश में ज़मी के सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर के जाड़ियों में पानी चमक रहा हो। सफ बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, सफ बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। मेरे प्यारे बच्चों, इस दिल फरेब और आज़ादाना माहौल में रहकर शायर अपने हमवतनों से दूर नहीं रहना चाहते हैं, बल्कि हकीकत यह है कि इस जगह का इंतखाब अपने हमवतनों की अमन व आज़ादी और खुशहाली की दुआ करने के वास्ते ही शायर ने इस जगह का इंतखाब किया है। शायर अपने ऊपर देर हरम का एहसान नहीं लेना चाहते हैं, बल्कि कोयल की कूकू को अपनी मुअज्जिन करार देते हैं। प्यारे बच्चों, कोयल की कूकू को अपनी मुअज्जिन करार देते हैं और उसको अपने लिए सहरनुमा मानते हैं, क्योंकि शायर का मानना है कि जिस दम कोयल की कूकू शुरू होगी, उसी दम मैं भी अल्लाह के हुजूर में गिड़गिड़ाकर दुआ करूं, अल्लाह के हुजूर में गिड़गिड़ाकर दुआ करूं और रोऊं अल्लाह के हुजूर में, इल्तिजा करूं, आरज़ू करूं, चीखूं, चिल्लाऊं, बुलंद करूंगा अपने नाले। शायद कि ऐसा हो कि ये दुआ कबूल हो, शायद कि अल्लाह ताला ये फरियाद सुन ले, शायद कि जुल्म और गुलामी की जंजीरों से नजात मिल सके, शायद कि इस माहौल से नजात और छुटकारा मिल जाए और वतन को गुलामी की जंजीरों से छुटकारा मिल सके। दिल खोल कर बहाऊं अपने वतन पे आंसू, सरसब्ज जिनकी नम से बूटा उम्मीद का हो। दिल खोल कर बहाऊं अपने वतन पे आंसू, सरसब्ज जिनकी नम से बूटा उम्मीद का हो। इस खामोशी में जाए इतने बुलंद नाले, इस खामोशी में जाए इतने बुलंद नाले। शायर फरमाते हैं, तारों के काफिले को मेरी सदा दरा हो,
یعنی میں اس طرح سے چیخوں اور چلاؤں، اللہ تعالیٰ کے حضور میں گڑ گڑاؤں، روؤں، تڑپوں اور ترسوں کہ میری آواز ساتھ آسمانوں کو چیرتی ہوئی اس ذات تک پہنچائے جس کے ہاتھ میں ہر ایک چیز ہے، جس کی قدرت میں اور جس کے بس میں ہر ایک فیصلہ ہے اور ہر بات ہے۔ وہی سب سے اور وہی سب کچھ کرنے والا اور جاننے والا ہے۔ اسی کے حضور میں گڑ گڑاؤں اور اسی سے وطن کی آزادی کی درخواست کروں، اسی سے کہوں کہ ہمیں اس ظلم اور اس ظالمانہ ماحول سے نجات دے۔ دل کھول کر بہاؤں اپنے وطن پہ آنسوں، سرسبز جن کی نم سے بوٹا امید کا ہو۔ اس خاموشی میں جائے اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو۔ اور شاعر کی تمنا اور آرزو یہ بھی ہے کہ جن لوگوں کے دلوں میں وطن کی محبت نہیں ہے، جو لوگ وطن کی محبت سے دور ہے، جو مادیت اور حوث پرستی کی زندگی گزار کر چاہتے ہیں کہ جس طرح سے چل رہا ہے ٹھیک ہے، جو غلامانہ اطاعت کرنے پر تیار ہو چکے ہیں، جو اس ماحول پر اب صابر اور شاکر ہوئے ہیں، جو آواز بلند نہیں کرنا چاہتے ہیں بلکہ انہوں نے اپنے مقدر کو اور اپنے آپ کو انگریزوں کے حوالے کیا ہے، شاعر چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بھی، ان لوگوں کے دلوں میں بھی درد ہو، ان کے دلوں میں درد پیدا ہو، وطن کی محبت پیدا ہو، وطن کے لیے احترام پیدا ہو، وطن کے لیے کھڑا ہونے اور اپنے جذبات اور اپنے تاثرات بیان کرنے کا جذبہ ان میں پیدا ہو جائے، اور ظلم و جبر کے خلاف صف آرا ہونے کے لیے، صف آرا ہونے کے بعد اور اپنے وطن کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے وہ تیار ہو جائے، تاکہ پورا ملک، تاکہ پوری ملت، تاکہ پوری قوم ایک جٹ ہو کر ظالم اور ظلم کے خلاف ایک صف ہو جائے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں یہ شاعر آخر میں لکھتے ہیں، ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے۔ بے ہوش جو پڑے ہیں یعنی جن کے ہوش قائم نہیں ہے، جو اس حوالے سے سوچتے نہیں ہے، جو اس حوالے سے سمجھتے نہیں ہے، جنہوں نے اس غلامانہ اطاعت کو قبول کیا ہے، جو ابھی کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، جو کچھ اچھا ہے، انہیں میری ان دعاؤں کے طفیل، میری اس التجا کے طفیل ان کے دل بدل جائے اور ان میں جذبہ آزادی اور وطن کی ہمدردی پیدا ہو جائے۔ پیارے بچوں، میں پھر ایک بار آپ کو یہ یاد دلاتا چلوں کہ یہ اس زمانے کی تحریر ہے۔ علامہ نے اس کو اس زمانے میں لکھا ہے جس زمانے میں ہندوستان غلامی کی زندگی بسر کر رہا تھا، انگریزوں کے سائے تلے غلامی کی زندگی بسر کر رہا تھا، جہاں پر انہیں کسی چیز کی آزادی میسر نہیں تھی، جہاں پر انہیں نہ بولنے کا حق تھا اور نہ کسی چیز کا حق تھا، بلکہ ان سے جو کہا جاتا تھا ان کو وہی کرنا پڑتا تھا۔ لیکن علامہ اقبال نے یہاں پر براہ راست آزادی کا لفظ استعمال نہیں کیا ہے، اور نہیں انہوں نے براہ راست ہندوستان کے مسلمانوں یا ہندوستان کے پورے ملک کو اس بات کے لیے اکسایا نہیں ہے کہ آپ اٹھو یہ کرو وہ کرو، نہیں، بلکہ انہوں نے اپنے طریقے سے، شاعرانہ فنکاری سے اس بات کو عوام تک پہنچانے کی کوشش کی جو اس وقت کی ضرورت تھی۔ میرے پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ نے یہ نظم سنی ہوگی جس میں شاعر نے ملک کی آزادی، امن و آشتی، حب الوطنی کے جذبے کو نظم کی صورت میں تحریر کیا ہے۔ باقی والسلام۔